حضرات السلام علیکم، اس وقت ہم لوگ شہید اسمارک لکھنؤ میں موجود ہیں، یہاں پر فخر ملت مولانا یاسوب عباس صاحب قبلہ نے پروٹیسٹ کیا ہے جنت البقیع کی تعمیر کے لیے، اور ہم مجاہد صاحب سے جاننا چاہتے ہیں اس تعمیر کے حوالے سے، کیونکہ مجاہد صاحب کے بڑے کام کی انہوں نے، جہاں تک میرے علم ہے کربلا بارہ بنکی میں انہوں نے روضہ جنت البقیع کی تعمیر بھی کرائی ہے، ہم جاننا چاہتے ہیں مجاہد نقوی صاحب سے اس حوالے سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارا دیکھیے، ہمارا ماننا یہ ہے کہ آپ یہاں پہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں، اس پروٹیسٹ کا ایک سیزہ سے ایک طریقہ یہ بھی ہونا چاہیے، جسے ہم نے بارہ بنکی میں ایک جنت البقیع روضے کی سیم شبی اتار دی ہے، اسی طریقے سے ہر ڈسٹرکٹ میں، ہر قصبے میں، ہر گاؤں میں ایک جنت البقیع کی اگر تعمیر ہوگی تو اس سے سعودی حکومت بھی ہلے گی کہ ہم نے ایک مسمار کیا، وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں تعمیر ہو گئی۔ اور جو گستاخی اس نے کی، اس گستاخی کی سزا صرف اور صرف اس کا منہ کالا کرنا ہے۔ تو یہی ایک طریقہ ہے پروٹیسٹ کرنا، ہندوستان سے پروٹیسٹ کرنے کا طریقہ۔ آپ ہر ضلع میں، ہر گاؤں میں، ہر قصبے میں جنت البقیع کی تعمیر کرائیں، جس سے ایک ہم اپنا پروٹیسٹ نیا ظاہر کر سکیں، ایک نیا طریقہ ہوگا ظاہر کرنے کا۔ ہم آل سعود پہ لعنت بھیجتے ہیں کہ اس نے ہماری شہزادی کے روزے کو مسمار کیا، وہاں پہ ہمارے چار کئی امام بھی ہیں، مین دوسرے امام امام حسن علیہ السلام ہیں، چوتھے امام زین العابدین علیہ السلام ہیں، پانچویں امام محمد باقر علیہ السلام ہیں، چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام کے روضے کو کھلے آسمان کے نیچے ان کی قبروں کو کر دیا ہے۔ ہم اس پر لعنت بھیجتے ہیں، اس کے اس کام کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ شکریہ۔